आका मेरे आका, आका मेरे आका। अल्हम्दुलिल्लाह, इको कम कर दो थोड़ा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه، وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنه، وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد
المجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فکر دنیا کر کے دیکھا فکر دنیا کر کے دیکھا فکر عقبی کر کے دیکھ فکر دنیا کر کے دیکھا فکر عقبی کر کے دیکھ چھوڑ اب سارے ذکر چھوڑ اب سارے ذکر ذکر مولا کر کے دیکھ کون کس کے کام آیا کون کس کے کام آیا کون کس کا ہے ہوا سب کو اپنا کر کے دیکھا رب کو اپنا کر کے دیکھ سب کو اپنا کر کے دیکھا رب کو اپنا کر کے دیکھ گرامی قدر علماء کرام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو اور پردوں میں اور گھروں میں سننے والی محترمہ مائیں اور بہنیں اللہ کا ہم سب پر بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہم سب کو تھوڑی دیر کے لیے دین کی باتیں سننے کے لیے یہاں جمع فرمایا دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور میرے پیاروں یہ مبارک رات ہے ہم مبارک نسبت پر یہاں جمع ہوئے ہیں اللہ سے دل سے دعا کر لو اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے اللہ پاک نے جیسے ہمیں یہاں جمع فرمایا اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے میرے پیاروں رات بہت گزر چکی ہے صبح میں فجر کی نماز بھی پڑھنی ہے انشاءاللہ تو کوئی لمبی چوڑی باتیں نہیں کرنی مختصر سی باتیں لیکن دل میں ایک نیت اور ایک ارادہ کر لو کہ جتنی بھی باتیں ہم سنیں عمل کی نیت سے سنیں گے انشاءاللہ عمل کریں گے انشاءاللہ اس لیے کہ ہم اللہ کے قرآن کی بات کو سنیں گے اللہ کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی پیاری پیاری باتوں کو سنیں گے اور اس پر عمل کریں گے تو عمل کرنے کا انعام اللہ کی طرف سے کیا ملے گا اللہ فرماتے میرے بندو تم زمین پر دین کی باتیں سن کر عمل کی نیت کرو گے میں آسمان پر تمہارے لیے ہدایت کے فیصلے کر دوں گا تو ہدایت سے بڑھ کر کوئی دولت ہو سکتی ہے دنیا کی مختصر سی زندگی میں دنیا کی ختم ہونے والی زندگی میں انسان کو سب کچھ ملے لیکن ہدایت نہ ملے اعمال صالحہ کی توفیق نہ ملے اس انسان کی دنیا کی زندگی بیکار اور جس کی دنیا کی زندگی اللہ کو ناراض کر کے بیکار بن گئی اللہ حفاظت فرمائے اس کی آخرت کی زندگی کبھی درست نہیں ہو سکتی ہے تو ہم عمل کی نیت کریں گے انشاءاللہ اللہ کیا فرماتے قرآن کریم میں فرماتے فبشر عباد اللہ فرماتے میرے بندوں کو خوشخبری سنا دو کون سے بندے فرمایا الذین یستمعون القول فیتبعون احسن اللہ فرماتے میرے وہ بندے جو قرآن اور حدیث کی باتوں کو جو دین کی باتوں کو دھیان سے سنے توجہ سے سنے اور اس پر عمل کرے فرمایا عمل کرنے کا انعام یہ ہوگا اولئک الذین ہداہم اللہ واولئک هم اولو الالباب اللہ فرماتے میرے بندو تم زمین پر بیٹھ کر عمل کی نیت کرو گے تم زمین پر بیٹھ کر عمل کا ارادہ کرو گے میں آسمان پر تمہارے لیے ہدایت کے فیصلے کر دوں گا اور علماء فرماتے ہیں ہدایت کا فیصلہ ہو جانا اس کا مطلب یہ ہے کہ موت آئے گی تو انشاءاللہ موت کے وقت ہمیں کلمہ نصیب ہو جائے گا
اور ہدایت سے بڑھ کر کوئی دولت ہو نہیں سکتی. اللہ ہر ایک کو پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کی توفیق نصیب فرمائے. جو حضرات نماز پڑھتے وہ جانتے ہیں ہم ہر نماز میں اللہ سے کیا دعا مانگتے ہیں. سب سے پہلے اقرار کرتے ہیں کس بات کا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. الہ العالمین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اس لیے کہ عبادت کے لائق بھی اللہ کی ذات ہے اور مدد کرنے والا بھی اللہ ہے. اور آگے ہم اللہ سے کیا دعا مانگتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اے الہ العالمین تو ہمیں سیدھا راستہ نصیب فرما دے. کون سا سیدھا راستہ؟ فرمایا جس راستے پر چلنے سے تو خوش ہوتا ہے, جس راستے پر چلنے سے تو راضی ہوتا ہے, جس راستے پر چلنے سے تیری طرف سے انعامات کی بارش ہوتی ہے. اور ایسے راستے سے ہم سب کی حفاظت فرما لینا جس راستے پر چلنے سے تو ناراض ہوتا ہو. تو میرے پیاروں اگر ہم عمل کی نیت کریں گے اللہ پاک ہمارے لیے ہدایت کے فیصلے کرے گا. تو بولو عمل کی نیت کرو گے انشاءاللہ؟ ارے بولو نا زور سے. اچھا اب جاگ کر سنو گے انشاءاللہ. نیند تو کسی کو آتی نہیں. علماء کرام سے نہیں پوچھتا, حضرت مفتی صاحب آپ سے نہیں پوچھتا. اللہ حضرت مفتی صاحب کی عمروں میں خوب خوب برکت نصیب فرمائے, ان کے جذبات کو چار چاند اور لگائے. میرے پیاروں میں آپ سے پوچھتا ہوں, جاگ کر سنو گے انشاءاللہ؟ اچھا مجھے کیسے پتا چلے گا کہ آپ جاگ رہے ہیں؟ کوئی نشانی کوئی علامت؟ اتنا بڑا مجمع پیسے پتا چلے گا؟ نشانی یہ رہے گی کہ جب بھی ہمارے آقا تاجدار مدینہ سرکار دو عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو ہماری زبان پر بلند آواز سے ہونا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم. درود پاک پڑھیں گے انشاءاللہ. اور میرے پیاروں چونکہ ہم اس وقت جمع ہوئے ہیں ایک عظیم نسبت پر جمع ہوئے ہیں, جیسا کہ ہمارے جناب عبیداللہ صاحب نے ساری باتیں سنائی ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا شان ہے, سرکار مدینہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان ہے. لیکن میرے پیاروں ہم ہمارے آقا پر درود پڑھیں تو اس تصور کے ساتھ پڑھیں کہ ہم ہمارے نبی پر جتنا بھی درود پڑے ہم نبی پر کوئی احسان نہیں کرتے ہیں. بولو احسان کرتے ہیں؟ اور نہ ہمارے نبی ہمارے درود کے محتاج, بلکہ یہ تو اللہ کا احسان, اللہ کا فضل, اللہ کا کرم کہ اللہ ہمارے درود کو قبول فرما لے, ہماری گنہگار زبان سے درود نکلے اور اللہ کی بارگاہ میں منظور ہو جائے. لیکن میرے پیاروں ہم جتنی بھی مرتبہ ہمارے آقا پر درود پڑے ہم ہمارے نبی کے احسان کا بدلہ نہیں دے سکتے ہیں. ایک حدیث قدسی کا مفہوم ایک مرتبہ اللہ نے پوچھا, کون ہے بولو پوچھنے والا کون؟ اللہ. کس سے پوچھا؟ ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میرے محبوب یہ جتنے صحابہ کرام ہیں یہ جتنے امتی قیامت تک کے آنے والے ہیں آپ پر درود پڑھتے ہیں آپ کو اچھا لگتا ہے کہ نہیں لگتا؟ کون پوچھ رہا ہے؟ اللہ پوچھ رہے ہیں. کس سے پوچھ رہے ہیں؟ ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ رہے ہیں. تو ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ اللہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے, اللہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اللہ نے فرمایا لیما میرے محبوب کیوں؟ ہمارے نبی نے فرمایا اللہ تو جانتا ہے مجھے اس لیے تو اچھا نہیں لگتا کہ یہ میری شان بیان کرتے ہو, تو جانتا ہے مجھے اس لیے تو اچھا نہیں لگتا کہ یہ میری عظمت بیان کرتے ہو, تو جانتا ہے مجھے اس لیے تو اچھا نہیں لگتا کہ یہ میری شرافت بیان کرتے ہو, بلکہ مجھے تو اس لیے اچھا لگتا ہے کہ جب جب یہ امتی مجھ پر درود پڑھتے ہیں آپ ان پر جہنم کو حرام کرتے جاتے ہو. تو بولو فائدہ کس کا ہے, ہمارا یا ہمارے نبی کا؟ اور ہمارے نبی دنیا میں آئے ہی تھے اسی لیے کہ اپنی امت کو فائدہ پہنچائے, امت کو سیدھا راستہ بتائیں, امت کو جنت کا راستہ بتائیں, جہنم والے راستے سے روکے. حدیث قدسی کا مفہوم, اللہ نے پوچھا میرے محبوب اگر یہ انسان آپ پر درود نہ پڑے تو؟ بولو ہمارے نبی اپنی امت کا نقصان چاہتے تھے نہیں چاہتے تھے؟
ہمارے نبی خاموش, کوئی جواب نہیں. اللہ نے فرمایا میرے محبوب فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اگر یہ انسان آپ پر درود پڑھے یا نہ پڑھے آسمان کے فرشتے آپ پر درود پڑھنے والے ہیں. تو جس پر آسمان کے فرشتے درود بھیجتے ہو اس کو ہمارے درود کی کوئی ضرورت ہے؟ اللہ نے پھر پوچھا میرے محبوب اگر یہ انسان, یہ جنات, یہ چرندے, یہ درندے, یہ پرندے, ساری مخلوق, یہ فرشتے, کوئی مخلوق آپ پر درود نہ پڑے تو؟ ہمارے نبی خاموش, کوئی جواب نہیں. اللہ نے فرمایا میرے محبوب فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اگر یہ انسان آپ پر درود پڑھے یا نہ پڑھے, یہ جنات آپ پر درود پڑھے یا نہ پڑھے, یہ چرندے آپ پر درود پڑھے یا نہ پڑھے, یہ درندے آپ پر درود پڑھے یا نہ پڑھے, یہ سمندر میں رہنے والی مچھلیاں آپ پر درود پڑھے یا نہ پڑھے, میں رب العالمین آپ پر درود بھیجنے والا ہوں. تو جس پر اللہ درود بھیجتے اس کو ہمارے درود کی کوئی ضرورت؟ اور قرآن کریم میں اللہ اس بات کو بیان فرماتے, کیا فرماتے اللہ, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سب سے پہلا لفظ کون سا ہے؟ اللہ, اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر درود بھیجتے ہیں. اور ایمان والوں کو حکم ہو رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں صلوا علیہ وسلموا تسلیما, تم بھی جتنا میرے محبوب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک جتنا پڑھ سکو اتنا پڑھتے جاؤ. اور میرے پیارو یہ درود پاک کوئی معمولی عبادت نہیں, بہت بڑا خزانہ ہے. اسی لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا امتی اگر تو اپنے کاروبار میں تنگی کو محسوس کرتا ہے, کاروبار میں تجھے غربت ہے, تیرا کاروبار کمزور ہے, میری ذات پر محبت کے ساتھ درود بھیج دے, اللہ تیرے کاروبار میں ترقی نصیب فرما دے گا. ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرا امتی تیری اولاد جوان ہو چکی ہے, بیٹا جوان ہو چکا ہے, بیٹی جوان ہو چکی ہے, مناسب کوئی رشتہ نہیں ملتا ہے, شادی کا کوئی اچھے سے اچھا انتظام نہیں ہوتا ہے, میری ذات پر محبت کے ساتھ درود بھیج دے, اللہ آسمان سے رشتے کا انتظام کر دے گا. ہمارے نبی نے فرمایا میرا امتی تو قرض کے معاملے میں پریشان ہے, لوگ تجھ سے قرضہ وصول کرنے کے لیے آتے ہیں لیکن تیرے پاس مال نہیں ہے, میری ذات پر محبت کے ساتھ درود بھیج, اللہ پاک تیرے قرض کا غیب سے انتظام فرما دیں گے. ہمارے نبی نے فرمایا میرا امتی اگر تیرے گھر میں کوئی اولاد پیدا نہیں ہوتی ہے, تیرے گھر میں کوئی بچہ نہیں ہے, میری ذات پر درود پڑھ لے, اللہ غیب سے تیرے گھر میں بچے کا اللہ غیب سے فیصلہ فرما دیں گے پیدا ہونے کا. ہمارے نبی نے فرمایا میرا امتی تیری اولاد ہے لیکن نافرمان ہے, تیری آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں ہے, میری ذات پر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لے, اللہ تیری اولاد کو تیرا فرما بردار بنا دے گا. تو درود پاک کے تو بہت فائدے ہیں, تو جاگنے کا ثبوت کیا رہے گا؟ ہماری زبان پر ہو صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. اور میرے پیارو چونکہ اس وقت ہم جمع ہوئے ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو سننے کے لیے, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں, لیکن مجھے آپ بتلاؤ کہ جب نواسے کی شان یہ ہے کہ اس جیسا نواسا اس دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا. بولو, نواسے تو بہت ہوتے ہیں لیکن نواسے کی شان یہ ہے کہ اس جیسا نواسا اس دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا, تو خود نانا کی شان کیا ہوگی؟ ارے جب حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی زندگی کو سننا ہے تو پہلے نانا کی بھی تو کچھ زندگی سننی پڑے گی کہ نانا کی زندگی کیسی زندگی تھی, نانا کا مقام کیا مقام تھا. جب جا کے گھر میں ایسا نواسا پیدا ہوا ہے کہ جس نے امت مسلمہ کو وہ پیغام دیا, وہ سبق دیا, وہ قربانی کے میدان میں اپنے آپ کو پیش کیا, قیامت آ سکتی ہے ایسی قربانی کوئی نہیں دے سکتا.
بس اللہ ہمیں محبت نصیب فرما دے. سب سے پہلے ہمارے نبی کی محبت ہمارے دل میں آ جائے. بولو ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں. سب ملا رب نہ ملا کچھ نہ ملا. سب سے پہلے کس کو پانا؟ اللہ کو پانا. ہمارے دل میں اللہ اور اللہ کے نبی کی محبت ہے. ساری محبتوں کا نچوڑ یہی ہے کہ دل میں اللہ آ جائے, دل میں اللہ کے نبی آ جائے. جب دل میں اللہ آ گیا, جب دل میں اللہ کے نبی آ گئے تو سمجھو دل میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت آ گئی, دل میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی محبت آ گئی, دل میں صحابہ کرام کی محبت آ گئی, دل میں اولیاء کرام کی محبت آ گئی. لیکن اللہ حفاظت فرمائے, اس دل میں اللہ کی محبت نہیں ہے, اس دل میں اللہ کے نبی کی محبت نہیں ہے, اور زبان سے کہتے پھرے فلاں سے محبت نہیں ہو سکتی. تو آج ہم چاہتے ہیں کہ اللہ سے محبت کریں گے انشاءاللہ. اور میدان کربلا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امت کو یہی سبق دیا ہے, اے دنیا میں بسنے والوں, یہ میرا کربلا کا پیغام ہے, یہ میرا کربلا کا سبق ہے, اس سبق کو کبھی مت بھولنا. سبق یہ ہے کہ سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن اللہ کو نہیں چھوڑا جا سکتا. سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو نہیں چھوڑا جا سکتا. تو اللہ سے محبت تو ضروری ہے, اللہ کے نبی سے محبت ضروری ہے. اب ہم چاہتے کہ اللہ کے محبوب بن جائے, بولو چاہتے کہ نہیں چاہتے؟ اس لیے میں نے ایک بات آپ کو کہی تھی, آج ہماری دنیا کی زندگی کیسی گزر رہی ہے جیسے ہمیں آخرت میں اللہ کے سامنے پیش ہونا ہی نہ ہو. ہم دنیا کی زندگی غفلت میں گزارتے ہیں, آخرت کی زندگی کا کوئی استظار نہیں ہے. کیا فرماتے؟ فکر دنیا کر کے دیکھا, فکر عقبا کر کے دیکھ. دنیا کی فکر کرنے میں ساری زندگی گزر گئی, اب تو آخرت کی فکر کرو. دنیا کی فکر میں جوانی گزر گئی, دنیا کی فکر میں بڑھاپا گزر گیا, لیکن ابھی تک آخرت کی تیاری کا شوق دل میں نہ ہوا. فکر دنیا کر کے دیکھا, فکر عقبا کر کے دیکھ. چھوڑ اب سارے ذکر, ذکر مولا کر کے دیکھ. دنیا والوں کے ذکر کرتے کرتے زبان گھس گئی ہے, کاش اللہ کو یاد کر لیا ہوتا. کون کس کے کام آیا, کون کس کا ہے ہوا. دنیا میں بیٹا باپ کا سہارا بننے کو تیار نہیں, بھائی بھائی کا سہارا بننے کو تیار نہیں, تو قیامت میں کون سہارا بن سکتا ہے؟ کون کس کے کام آیا, کون کس کا ہے ہوا. سب کو اپنا کر کے دیکھا, رب کو اپنا کر کے دیکھ. آج یہ پیغام کربلا یہی ہے کہ سب کو اپنا کیا لیکن کوئی کام نہیں آتا. کام کون آتا ہے؟ رب. رب کو اپنا کر دیا سب کام بن جاتا ہے. اب ہم چاہتے کہ اللہ سے ہمارا تعلق قائم ہو جائے, تو قرآن کریم اللہ اس بات کو بیان فرماتے ہیں, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اللہ فرماتے میرے بندو, اگر تم مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو, اگر تم مجھ سے قریب ہونا چاہتے ہو, تو اس کے لیے راستہ ایک ہی ہے, فتبعونی. میرے محبوب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری والی زندگی بناؤ. اس لیے بہت اچھی بات کہی ہے, نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے, نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے. اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. ہمارے اکابر علماء میں ایک زبردست اللہ کے ولی حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ, اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے, ان کی قبروں پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. ان کے خلیفہ حضرت اقدس
مفتی کفایت اللہ صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہ بڑے زبردست ولی کامل تھے، گوم نام بزرگ تھے، آج بھی انہوں نے اپنا مدرسہ قائم کیا ہمارے پالن پور کے علاقے کے قریب ایک ماہی گاؤں ہے، حضرت کے صاحبزادے حضرت مولانا رشید احمد صاحب دامت برکاتہم، اللہ ان کے علم و عمل عمر تقوی پرہیزگاری میں خوب خوب برکت نصیب فرمائے۔ حضرت اقدس مفتی کفایت اللہ صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہ نے بڑی زبردست بات بیان فرمائی تھی، فرماتے کہ ایک ولی کامل تھے اپنے گھر میں بیٹھ کر ایک شعر پڑھتے تھے، توجہ سے سن رہے ہو نا، ایک شعر پڑھتے تھے، کیا شعر تھا، اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا، اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا۔ کسی نے پوچھا حضرت کیا چیز کو تلاش کرتے ہو اور کس چیز کا پتہ مل گیا، فرمانے لگے تم نے میری پوری بات کو نہیں سنا، پوری بات کو سن لو، اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتہ مل گیا، اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتہ مل گیا، جب نبی مل گئے تو خدا مل گیا، جب نبی مل گئے تو خدا مل گیا۔ یعنی جس نے اللہ کے نبی کو پا لیا، جس کے دل میں اللہ کے نبی کی محبت آ گئی، اس کے دل میں اللہ کی بھی محبت آ گئی، اس کے دل میں اللہ کا بھی تعلق آ گیا۔ اسی لیے ہمارے اکابر علماء میں ایک اللہ کے ولی جن کا نام ہے حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، بڑے زبردست ولی کامل ہیں، فرماتے سب کچھ خدا سے ملتا ہے، بولو دینے والی ذات کس کی، ارے نے بولو نا مانگرول والو زور سے، اللہ جاگو، کون کون دیتا ہے، دینے والی ذات کس کی ہے، اللہ کی، اللہ خود قرآن کریم میں اس بات کو بیان فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب۔ اللہ فرماتے جس کو میں دینا چاہوں اسے کوئی چھین سکتا نہیں ہے، اور جس سے چھیننا چاہوں اسے کوئی دے سکتا نہیں ہے، دینے والی ذات بھی اللہ کی، چھیننے والی ذات بھی اللہ کی۔ اور آگے اللہ قرآن کریم میں کیا سمجھا رہے ہیں، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، جس کے بارے میں میں عزت کا فیصلہ کر دوں، ساری دنیا کی طاقت مل کر اسے ذلیل کرنا چاہے نہیں کر سکتی ہیں، وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اور جس کے بارے میں ذلت کا فیصلہ کر دوں، ساری دنیا کی طاقت مل کر اسے عزت دینا چاہے نہیں دے سکتی ہیں، اس لیے کہ عزت اور ذلت کا مالک کون، اللہ، بیدک الخیر، ساری بلائیاں کس کے ہاتھ میں، انک علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قدرت رکھنے والی ذات کس کی ہے، اللہ کی ہے، رات کو دن میں بدلنے والا کون ہے، اللہ ہے، دن کو رات میں بدلنے والا کون ہے، اللہ ہے، مردے کو زندہ کرنے والا کون ہے، اللہ ہے، زندے کو مردہ کرنے والا کون ہے، اللہ ہے، اور بغیر حساب و کتاب کے روزی دینے والا بھی اللہ ہی ہے۔ تو حضرت عطا اللہ شاہ فرمایا کرتے تھے سب کچھ خدا سے ملتا ہے، سب کچھ اللہ سے ملتا ہے، لیکن اللہ وہ ذات ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے ہیں۔ یعنی اللہ کو پانا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کو اختیار کرنا ہوگا۔ تو میرے پیاروں، ہم پیغام کربلا کو سننے کے لیے آئے ہیں، پیغام حسین کو سننے کے لیے آئے ہیں، پیغام حسین یہی ہے،
سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن اس دل سے اللہ کو نہیں نکالا جا سکتا. دل میں اللہ کی محبت, دل میں اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. اور میرے پیاروں, سب سے زیادہ احسانات ہم پر کسی کے ہیں تو کس کے؟ بولو اللہ کا ہم پر احسان ہے کہ نہیں کہ اللہ نے ہمیں انسان بنایا, انسان بنانے کے بعد مسلمان کے گھر میں پیدا کر دیا, یہ اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے. لیکن میرے پیاروں, اللہ کے احسان کے بعد اگر اس دنیا میں ہم پر کسی کا احسان ہے ہمارے ماں باپ سے بھی زیادہ, تو وہ ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات ہیں. ان کو گننا چاہے تو گن نہ سکے. مختصر سے وقت میں میں کیا تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سناؤں؟ کیا تمہیں میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی زندگی سناؤں؟ کیا حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی زندگی سناؤں؟ بس مختصر سی بات کہوں گا. حضرت قاری صدیق صاحب باندھوی رحمت اللہ علیہ کی ایک شعر سے بات کہوں گا. کیا کیا بات فرمائی حضرت نے؟ فرماتے, قلم میرا قاصر, قلم میرا قاصر, زبان میری عاجز. میرے قلم میں وہ طاقت نہیں ہے, میری زبان میں وہ طاقت نہیں ہے. قلم میرا قاصر, زبان میری عاجز, محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے. قلم میرا قاصر, زبان میری عاجز, محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے. ہے محبوب رب, ہے محبوب رب امام المرسل, وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے. مختصر سے وقت میں تمہیں کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام سنایا جائے؟ کیا صحابہ کرام کا مقام سنایا جائے؟ کیا حضرت حسین کا مقام سنایا جائے؟ کیا حضرت حسن رضی اللہ عنہما کا مقام سنایا جائے؟ بس ان کے پیغام کو اپنے دل کے اندر داخل کرنے کی نیت کر لو, انشاءاللہ اللہ ہمارا بہنا نجات کا ذریعہ بنا دے گا انشاءاللہ. تو آج سے ہم سب طے کرتے ہیں انشاءاللہ کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے میدان کربلا میں جو پیغام دیا ہے اس پیغام کو ہم موت تک نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ. اگر سچے حسینی بننا چاہتے ہو, سچے نبی کے عاشق بننا چاہتے ہو, اور میرے پیاروں ایک حدیث میں ہمارے نبی نے کیا فرمایا, دیکھو یہ کربلا میں جو لڑائی ہوئی, لڑائیاں دنیا میں ہوتی ہے, کبھی باپ کے درمیان بیٹے کے درمیان میں بھی ہوتی ہے, ارے ہوتی کہ نہیں ہوتی, کبھی بھائی بھائی کے درمیان میں بھی ہوتی ہے, کبھی پڑوس پڑوس کے درمیان میں بھی ہوتی ہے, کبھی دوست دوست کے درمیان میں بھی ہوتی ہے, اور کبھی میاں بیوی کے درمیان میں بھی ہوتی ہے. آپ کے یہاں نہیں ہوتی ہے؟ بہت اچھا ہے, آپ کے یہاں نہیں ہوتی ہے, بہت اچھا ہے. میاں بیوی میں لڑائی نہیں ہوتی, آپ کے یہاں ہوتی ہے. لیکن لڑائی کے نظریات ہوتے ہیں, کبھی لڑائی مال کی وجہ سے, کبھی عہدے کی وجہ سے, کبھی خاندان کی وجہ سے, لیکن میدان کربلا میں جو لڑائی ہوئی ہے اس میں کوئی عہدہ مطلوب نہیں تھا, مال مطلوب, شخصیات کی لڑائی نہیں تھی, نظریات کی لڑائی تھی, مشن کی لڑائی تھی کہ محمد عربی کا مشن کیا ہے, محمد عربی کا پیغام کیا ہے. میرے پیاروں, یہ لڑائی جو میدان کربلا میں واقع ہوئی ہے یہ شخصیات کی نہیں تھی, نظریات کی تھی. اور یہ وہ لڑائی تھی جس لڑائی میں امت کو سبق ملا ہے, امت کو ایک پیغام ملا ہے, زندگی گزارنے کا ایک دستور ملا ہے. ورنہ حضرت حسین کی شان تو بڑی عجیب و غریب ہے. کیا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ جو بڑے بھائی ہیں, چھوٹے بھائی ہیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ, یہ تو جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. جس کو جنت کے جوانوں کی سرداری ملی ہو اس کو دنیا کی کرسی سے کوئی لینا دینا
اس کو دنیا کے عہدے سے کوئی لینا دینا جس کو جنت کی بادشاہت ایسے شخص نے سنائی ہے جس سے بڑھ کر ہم اللہ کی قسم کھا کر کہہ سکتے ہیں دنیا میں کوئی سچا انسان نہیں ہو سکتا ہے. اور کیا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اور یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمائیے میرے دل کے ٹکڑے ہیں, میں ان سے محبت کرتا ہوں, اللہ بھی ان سے محبت کرتا ہے. اور جو لوگ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کریں گے اللہ پاک ان سے محبت کرے گا, اور جو ان سے نفرت کریں گے اللہ ان سے نفرت کرے گا. تو میرے پیارو کہیں ایسا تو نہیں ہے ہماری زبان یہ کہہ رہی ہے کہ ہم حسین کے عاشق, ہماری زبان یہ کہہ رہی ہے ہم محمد عربی کے عاشق, اور ہمارا عمل یہ کہہ رہا ہو ہم حسین کے دشمن, نعوذ باللہ. ہمارا عمل یہ کہہ رہا ہو ہم مصطفیٰ کے دشمن, نعوذ باللہ. میرے پیارو ایسا تو نہیں ہے, زبان پر جو ہے وہی عمل میں ہے. تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ ہمیں حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا قیامت میں ساتھی بنائے گا انشاءاللہ. میرے پیارو کیا مقام کے مالک ہے یہ, کیا مرتبے کے مالک ہے. ہمارے عبید بھائی نے بھی ایک شعر میں بڑی عجیب بات کہی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, دنیا میں بہت سے خوبصورت آئے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا خوبصورت کوئی نہیں. اسی لیے حضرت حسن کا نام حسن اسی لیے ہے جس کے معنی ہے خوبصورت, اللہ نے انہیں خوبصورت بنایا تھا. اور آپ نے یہ بات سنی ہوگی کہ حضرت یوسف علیہ السلام نام سنائے نے اللہ کے نبی کے دنیا میں آنے سے پہلے بہت سے انبیاء کرام اس دنیا میں تشریف لائے, انبیاء کرام کی بہت بڑی جماعت اس دنیا میں آئی, تقریباً 124,000 انبیاء کرام اس دنیا میں آئے, آخر میں تمام کائنات کے سردار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا فانی میں تشریف لائے. تھک گئے آپ لوگ؟ دیکھو شرم کی کوئی بات نہیں ہو, اگر آپ تھک گئے ہو تو کہہ دو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تھکے نہیں ابھی؟ آدھا گھنٹہ اور چلے گا نا, بیٹھو گے 11:30 بجے تک. مفتی صاحب اجازت, 10:56 ہو گئی, بیٹھو گے آدھا گھنٹہ انشاءاللہ, جم کر بیٹھو گے انشاءاللہ, ورنہ ویسا تو نہیں ہوگا. ایک مولانا صاحب تھے بیان کرتے تھے بڑا چیخ چیخ کے, چلا چلا کے, تین تین چار چار گھنٹے, لیکن عادت یہ تھی کہ بیان کرتے کرتے آنکھیں بند کر لیتے تھے. ایک مرتبہ کسی گاؤں میں چلے گئے, بیان کر رہے تین چار گھنٹے تک, چیخ چیخ کر بیان کر رہے آنکھیں بند, اور جب آنکھ کھولی تو کوئی بیٹھا ہی نہیں تھا, کوئی نہیں, صرف یہ عبید بھائی جیسا ایک آدمی بیٹھا تھا. مولانا بڑے خوش ہو گئے, ارے عبید بھائی نے پورے مانگرول کی عزت بچا لی, پورے مانگرول کا نام بچا لیا, چار گھنٹے تک چیخ چیخ کے بیان کیا, میرے بیان کو سننے کے لیے کوئی تیار نہیں. عبید بھائی کے سر پر ہاتھ پھیرا کہ تو نے کتنا اچھا کام کر لیا. تو عبید بھائی نے بھی کہا مولانا تمہارے بیان سے کوئی لینا دینا نہیں, جس کرسی پر بیٹھے وہ میرے گھر کی کرسی ہے, یہ تو کرسی نہیں ہے لیکن خیر اب سو تو نہیں جاؤ گے انشاءاللہ, ابھی بیٹھو گے نا انشاءاللہ, اور کل فجر کی نماز بھی ضرور پڑھیں گے انشاءاللہ. چونکہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا پیغام تو یہی تھا کہ سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن نماز چھوڑی جا سکتی نہیں ہے. مسلمان سب کچھ کر سکتا ہے لیکن نماز کے بغیر رہ سکتا نہیں ہے. تو میں کیا بات کر رہا تھا, حضرت یوسف علیہ السلام بڑے اونچے درجے کے نبی ہیں. آپ نے سنا ہوگا کہ اللہ نے ان کو دنیا کی آدھی خوبصورتی دی تھی,
اور ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی خوبصورت ہیں, لیکن دونوں کی خوبصورتی میں فرق کیا ہے؟ ایک جواب تو حدیث پاک میں کیا فرماتی ہے, اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چہرے کی خوبصورتی کا عالم یہ تھا کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی خوبصورتی کا عالم یہ تھا کہ اگر یہی مصر کی عورتیں میرے محبوب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھ لیتی تو اپنے دل کاٹ لیتی. یہ تو جواب حدیث میں ہے, لیکن ایک اور جواب سنو, کیا فرماتے دونوں میں فرق کیا ہے؟ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بھی حسین ہے, جمیل ہے, اور ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حسین و جمیل ہے. دونوں کی خوبصورتی میں فرق یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھ کر صحابہ کرام نے اپنی گردنیں کٹوا لی. تو کس کی خوبصورتی زیادہ ہے؟ ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی زیادہ ہے. اب میرے پیاروں, ایسے دو نواسے جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نہیں, دو مرتبہ نہیں, تین مرتبہ نہیں, کئی مرتبہ بوسے دیے, کئی مرتبہ چوما, تو ایسے نواسوں کی شان کیا ہوگی؟ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں کھیلنے والے تھے, اور صحابہ اکرام کیا فرماتے, سننا توجہ سے, صحابہ اکرام کیا فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے رخصت ہو گئے, صحابہ اکرام کے دل میں ہمارے نبی کی محبت بڑی زبردست تھی, اللہ ہمیں بھی ایسی محبت نصیب فرما دے. میرے پیاروں, ہمارے نبی نے ہم سے محبت کی ہے, تو محبت کا بدلہ تو محبت ہی ہونا چاہیے, وفا کا بدلہ تو وفا ہی ہونا چاہیے. اور صحابہ اکرام کے جذبات کیا تھے؟ صحابہ اکرام میں سے ایک صحابی کا بیان ہے کہ کئی کئی دن ایسے گزر جاتے تھے, میرے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا, میرے گھر میں پانی پینے کو کچھ نہیں ہوتا تھا. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو محبت سے دیکھ لیتا تھا, میری بھوک بھی ختم ہو جاتی تھی اور میری پیاس بھی ختم ہو جاتی تھی. تو یہ عشق مصطفیٰ تھا صحابہ کے دلوں میں. لیکن صحابہ اکرام کیا فرماتے ہیں, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے, آپ نے دنیا سے رحلت فرمائی, آپ دنیا سے پردہ فرما گئے, اس وقت ہم کئی کئی دنوں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کر کر کے رویا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا تصور اپنے دل میں لا کر رویا کرتے تھے. لیکن ایک مرتبہ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لیتے تھے تو اپنے دل کو بہلا لیا کرتے تھے. اس لیے کہ یہ دو نواسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہمیں معلوم ہوتے تھے. تو جن کو اللہ نے یہ شان دی ہے, بولو ان کو دنیا سے کوئی مطلب ہوگا؟ نہیں, مطلب یہی تھا سب کچھ ہو جاوے, اللہ کا دین رسوا نہ ہو جاوے. اللہ کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہمارے زندگی سے نکل نہ جاوے. تو میرے پیاروں, میں نے آپ کو بتلایا کہ نواسے کی یہ شان بنانے والا کون؟ خود ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اور یہ ایک تقدیر کا فیصلہ ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا, یہ تو ہمارے نبی نے پہلے سے بتایا تھا کہ یہ میرے مظلوم نواسے ہیں جن کو میری امت مارے گی. تو جو ہمارے نبی کہہ چکے ہیں وہ تو ہونا ہی ہونا ہے, بس ہمیں تو اس پیغام سے سبق یاد کرنا ہے. آئندہ کل کون سی؟ نویں محرم, اس کے بعد دسویں محرم. روزہ رکھو گے انشاءاللہ؟ بڑے فضائل ہیں محرم کے مہینے کے روزے کے, بڑے فضائل ہیں. یہاں تک کہ حدیث پاک میں لکھا ہے, رمضان کے بعد اگر سب سے افضل روزہ کسی مہینے کا ہے
تو یہ اللہ کا مہینہ محرم کے مہینے کا ہے. یہ کس نے کہا ہے؟ ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے کہا ہے. اور یہاں تک ہمارے آقا فرماتے ہیں جس نے محرم کے مہینے کا ایک روزہ رکھا اللہ پاک اسے ایک مہینے کے روزوں کا ثواب نصیب فرمائیں گے. لیکن میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں دسویں محرم کو ہم روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ سوال ہے کیوں رکھتے ہیں؟ کیا حضرت حسین رضی اللہ عنہ اس دن شہید ہوئے اس لیے روزہ رکھتے ہیں یا کوئی اور وجہ؟ اور ایک بات یہ بھی طے کر لو چونکہ آج بہت سارا مجمع بیٹھا ہوا ہے, دل سے اپنے دل سے اس بات کو پوچھ لو. اکثر لوگ اس مہینے کو غم کا سمجھتے ہیں اور کچھ لوگ اس مہینے کو خوشی کا سمجھتے ہیں, اور کچھ لوگ اس مہینے کو نہ غم کا سمجھتے ہیں اور نہ خوشی کا سمجھتے ہیں. فیصلہ یہ کرنا ہے کہ یہ مہینہ غم کا ہے یا خوشی کا ہے, اور فیصلہ ہم خود کریں گے انشاءاللہ, اللہ کے قرآن سے کریں گے انشاءاللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے فرمان سے کریں گے انشاءاللہ. دیکھو محرم کے مہینے میں صرف ایک واقعہ پیش نہیں آیا کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ اس مہینے میں شہید ہوئے, بلکہ کئی واقعات پیش آئے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام بہت اونچے درجے کے نبی گزرے ہیں, اللہ نے ان کو پیدا کیا محرم کے مہینے میں پیدا کیا. اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت اونچے درجے کے نبی گزرے ہیں, ان کو آگ میں لوگوں نے ڈالا, اللہ نے آگ سے نجات دی, وہ محرم کے مہینے میں نجات دی. اسی طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ نے مصر کا بادشاہ بنایا, وہ بھی محرم کے مہینے میں بنایا. حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ نے اپنی قوم کے ظلم سے نجات دی, اور کشتی کو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو صحیح سالم کنارے تک پہنچایا, محرم کے مہینے میں پہنچایا. اسی طریقے سے حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے سامنے روئے, ایک چھوٹی سی غلطی پر جنت میں ایک درخت کے قریب ہو گئے, اللہ ناراض ہوئے, حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ اللہ نے قبول فرمائی, وہ بھی محرم کے مہینے میں فرمائی. میں اس کی تفصیل ذکر کرنا نہیں چاہتا, کچھ مختصر اشارے آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں. بولو یہ واقعات غم کے ہیں یا خوشی کے ہیں؟ حضرت آدم کا پیدا ہونا غم یا خوشی؟ ارے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کی قوم سے نجات کا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کی قوم سے نجات کا مل جانا, یہ غم کی خوشی؟ فرعون کے لشکر کا تباہ و برباد ہو جانا, یہ غم کی خوشی؟ حضرت یوسف کو مصر کا بادشاہ بنا دینا, یہ غم کی خوشی؟ تو ظاہر بات ہے محرم کے مہینے میں غم کرنے کی کوئی بات ہے ہی نہیں. رہا مسئلہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا, تو اللہ قرآن کریم میں کیا فرماتے ہیں؟ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اللہ نے فرمایا میرے بندو قرآن کریم میں یہ اعلان کہ جو میری راہ میں شہید ہو گئے, جو میری راہ میں مارے گئے وہ مرے نہیں ہیں, وہ زندہ ہے. بل احیاء ولکن لا تشعرون, تمہیں ان کی زندگی کا احساس نہیں ہے. روزانہ ان کی قبر میں جنت کا دسترخوان بچھایا جاتا ہے. تو جو حسین کو مردہ سمجھتے ان کے لیے مہینہ غم کا ہے, ہم تو زندہ سمجھتے ہیں. اور کیوں سمجھتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ نے قرآن میں کہا ہے, اپنی مرضی سے نہیں سمجھتے. اللہ نے قرآن میں کہا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. اللہ کی راہ میں شہید ہونے والے مردہ نہیں ہیں, بلکہ ان کی قبر میں اللہ پاک جنت کا دسترخوان بچھاتے ہیں. تو میرے پیاروں ہم روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ اللہ ہر ایک کو مدینے کی زیارت نصیب فرما دے, دل سے کہہ دو آمین. اللہ ہر ایک کو روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
ادب و اخلاص کے ساتھ حاضری نصیب فرما دے. میرے پیاروں, ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ میں تشریف لائے تو مدینہ منورہ میں کچھ یہودی, یہودی وہ لوگ ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے لیکن ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائے. تو یہودی روزہ رکھ رہے ہیں دسویں محرم کا. ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے یہودیوں سے سوال کر لیا, کہہ رہے تم دسویں محرم کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو یہودیوں نے جواب دیا کہ ہمارے نبی کون, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے دسویں محرم کو فرعون کی قوم سے, فرعون کے ظلم سے نجات نصیب فرمائی اور فرعون کو اور فرعون کی قوم کو دریا میں ڈبایا تھا, اس کی خوشی میں ہم روزہ رکھتے ہیں. تو ہمارے نبی نے کیا فرمایا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ چاہنے والے تو ہم ہیں لیکن میرے پیاروں میں اصل اس بات کو سنا کر ایک پوائنٹ کی بات آپ کو سنانا چاہتا ہوں. آپ بتاؤ روزہ رکھنا عبادت ہے یا نہیں؟ ارے بولو نا, ارے بہت بڑی عبادت. اس لیے کہ ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نماز پڑھو گے اللہ جنت دے گا, حج کرو گے اللہ جنت دے گا, زکات نکالو گے اللہ جنت دے گا, صدقہ تو خیرات کرو گے اللہ جنت دے گا, لیکن روزہ رکھنے پر اللہ جنت نہیں دے گا. اب صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی روزہ رکھنے پر جنت نہیں ملے گی تو روزہ رکھنے پر کیا ملے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ رکھنے پر خود اللہ مل جائے گا. جنت ملے تو ایک ملے, دو ملے, تین ملے, لیکن جس کو اللہ ملا اس کو تو ساری کائنات مل گئی. تو روزہ رکھنا عبادت, اس سے بڑی کوئی عبادت ہو سکتی نہیں ہے. یہ اللہ سے قریب کرنے والی عبادت ہے, یہ اللہ کا قرب پیدا کرنے والی عبادت ہے. لیکن ہمارے نبی نے صحابہ کرام کو کیا فرمایا؟ میرے صحابہ کرام صرف دسویں کا روزہ نہیں بلکہ نویں کا رکھو, دسویں کا رکھو, یا نویں کا نہیں رکھا ہے دسویں کا رکھ لو, گیارہویں کا رکھ لو, اور کوئی تین رکھتا ہے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب نویں اور دسویں کو کیوں کہا اور دسویں یا گیارہویں کو کیوں کہا؟ اس لیے کہ یہودیوں کی مشابہت نہ ہو جاوے, یہودیوں کی نقل نہ ہو جاوے. تو میرے پیاروں روزہ رکھنا عبادت, اور یہ ایک ایسی عبادت جس سے اللہ مل جاوے. اور ایسی عبادت میں ہمارے نبی کہہ رہے ہیں کہ تم یہودیوں کی مشابہت اختیار مت کرو. اور ہم نے تو کتنے عمل میں مشابہت کو اختیار کر لیا. آج ہم اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں, معلوم بھی ہے کہ ہم فائنل مسلمان ہیں. اس لیے کہ حدیث میں کیا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, میری امت پر قیامت کے قریب ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے, صبح میں آدمی مومن ہوگا لیکن جب شام کو موت آئے گی تو جنازہ کافر کا اٹھ رہا ہوگا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. میرے پیاروں, ایک مرتبہ ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں ہے, مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے, مسجد نبوی کی دیوار سے آپ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری ہیں. ایک صحابی جن کا نام ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, جن کا مشغلہ یہ تھا جب ماں زندہ تھی تو ماں کی خدمت کرتے تھے, جب تک ماں زندہ رہی ماں کی خدمت میں مشغلہ, ماں کی خدمت میں اپنا وقت گزارا. اس لیے کہ اس سے بڑھ کر کوئی عبادت ہو سکتی نہیں ہے. لیکن جب ماں دنیا سے چلی گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں, جسے ہمارے حضرت مفتی یوسف صاحب کا مدرسہ چل رہا ہے اصحاب صفہ, یہ بہت پیارا نام ہے, ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کا بھی یہی نام تھا. اور میرے پیاروں, اللہ کی ذات سے امید ہے اگر ہم ہمارے نبی کے نام کی مشابہت پر بھی اپنا مدرسہ چلاوے تو اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ پاک اس میں ضرور خیر و برکت داخل کرے گا انشاءاللہ.
اس لیے کہ میرے پیاروں یہ ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مدرسہ تھا اصحاب صفہ جس کو کہا جاتا ہے, صحابہ اکرام وہاں پر آتے تھے پڑھتے تھے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بھی پڑھتے تھے اور بہت سے صحابہ اکرام اس مدرسے میں رہتے تھے اور دین سیکھتے تھے سکھاتے تھے. لیکن مجھے اصل بات یہ بیان کرنی ہے, حضرت ابو ہریرہ نے ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو روتے ہوئے دیکھا تو دل میں خیال ہوا کہ میرے نبی کو کسی غم نے پریشان کر دیا ہے. میرے پیاروں ہمارے نبی کی تو ساری زندگی دکھوں میں اور تکلیفوں میں گزری ہے اور اس امت کے خاطر آپ نے جتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں, آپ نے جتنے مجاہدے برداشت کیے ہیں, آپ نے جتنے دکھ سہے ہیں, دنیا میں کوئی نبی ویسا نہیں جس نے اپنی امت کی خاطر اتنی تکلیفیں اٹھائی ہو. جس قدر محبت ہمارے نبی کو اپنی امت سے تھی, دنیا میں کسی نبی نے اپنی امت سے پیار تو ہر نبی نے اپنی امت سے کیا, لیکن میرے پیاروں ہمارے نبی نے جتنا اپنی امت سے پیار کیا اتنا کسی اور نبی نے اپنی امت سے نہیں کیا. ہمارے نبی رو رہے ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب آئے, فرمایا اللہ کے نبی کیا ہوا, کون سے غم نے پریشان کر دیا, کیا بھوک ستا رہی ہے, کیا پیاس ستا رہی ہے. ہمارے آقا نے کیا فرمایا, ابو ہریرہ نہ مجھے بھوک نے پریشان کیا ہے, نہ مجھے پیاس نے پریشان کیا ہے, مجھے غم نے یہ پریشان کیا ہے کہ ابھی جبریل امین میرے پاس آئے. کون جو وحی لانے والا فرشتہ ہے, جبریل امین میرے پاس آئے اور جبریل امین نے مجھے بڑی عجیب بات سنائی. کیا فرماتے جبریل امین, اللہ کے نبی سے آ کر کہتے ہیں, ہمارے نبی نے فرمایا حضرت ابو ہریرہ سے کہ جبریل امین نے مجھے سنایا کہ میری امت کے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ نے ماں کی گود سے کلمہ دیا ہوگا. بولو بے شک اللہ نے ہمیں دیا کہ نہیں دیا, کہہ دو الحمدللہ, زور سے کہہ دو الحمدللہ. اللہ تیرا شکر ہے تو نے مسلمان کے گھر میں پیدا کیا ہے, اللہ تیرا احسان ہے تو نے مسلمان کے گھر میں پیدا کیا ہے. لیکن ہمارے نبی کیا فرماتے, مجھے جبریل امین نے بتایا میری امت کے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو پیدا ہوتے ہی مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہوں گے, لیکن کچھ گناہوں کی نحوست یہ ہوگی کہ موت کے وقت ان سے کلمہ چھین لیا جائے گا. کچھ گناہ ہماری زندگی میں ویسے ہوں گے جس کے نتیجے میں ہم اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہوں گے, لیکن اللہ نے آسمان پر فیصلہ کر لیا ہوگا میرے بندے تیرا ایمان ختم ہو چکا ہے. اس میں سے آج ایک دو گناہ آپ کے سامنے ذکر کروں گا اور اس مجلس میں ہم سب نیت کر کے جائیں گے انشاءاللہ کہ ایسے گناہ سے اللہ سے معافی مانگیں گے انشاءاللہ. مانگو گے انشاءاللہ. اور میرے پیاروں ہمارے نبی کو ہم سے بڑی محبت رہی, ہمارے نبی کو ہمارے گناہوں کی بڑی فکر رہی. ایک بات آپ کو بتاؤں, ایک مرتبہ ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش, اور جب آپ خوش ہوتے ہوں گے تو اللہ کتنا خوش ہوتا ہوگا, جب آپ کے چہرے پر چمک ہوگی تو اللہ کتنا خوش ہوتا ہوگا. ہمارے نبی کو خوش دیکھ لیا ہماری اماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زندگی گزارنے والی عورت ہے, اور خوشی کا فائدہ اٹھایا. ہماری بیویاں ہمیں خوش دیکھے تو نہ جانے کیسے کیا درخواست ہو سکتی ہے, لیکن اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی درخواست سنو, کیا فرماتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, میرے محبوب میرے لیے آپ مغفرت کی دعا کر دیجئے. خوش دیکھا ہمارے نبی کو اور درخواست کیا ہو رہی ہے, مغفرت کی دعا کر دیجئے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگی, اللہم اغفر لی عائشہ ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما اسرت. دعا کا ترجمہ سنیں, کیا پیارا ترجمہ ہے. الہ العالمین میری عائشہ کے گناہوں کو معاف فرما دے, وہ گناہ جو پہلے ہو گئے ہو, وہ گناہ جو بعد میں ہو جائے, وہ گناہ جو کھلم کھلا ہو گئے ہو, اور وہ گناہ جو چھپ کر ہو گئے ہو.
میرے مانگرول کے پیارے بھائیوں اب بتاؤ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی گناہ کرنے والی عورت تھی؟ ارے بولو نا, اس سے بڑی شان والی عورت کوئی نہیں ہو سکتی کہ جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زندگی گزاری ہے اور ایسے موقع پر زندگی گزاری ہے جس وقت میرے پیاروں ہمارے نبی اپنے پیٹ پر دو دو پتھر باندھ کر زندگی گزارتے تھے. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت بھوک کی وجہ سے پریشان تنگ, آپ بیٹھنے کی طاقت نہیں رکھتے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, میرے محبوب کب تک یہ تکلیفوں کو برداشت کرو گے؟ کب تک یہ مصیبتوں کو برداشت کرو گے؟ اللہ سے روزی مانگ لو, اللہ آپ کو روزی دے دے گا. اور روزی دینے والا کون؟ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین واللہ خیر الرازقین. لیکن میرے پیاروں ہمارے نبی کو بہت سے لوگ سمجھتے غریب تھے. ہمارے نبی غریب نہیں تھے, ہمارے نبی امیروں کے بھی امیر تھے. یہ آپ کی غربت تو آپ کی اختیاری غربت تھی, ورنہ کیا فرماتے اللہ رب العالمین نے ایک مرتبہ ہمارے نبی سے فرمایا, میرے محبوب فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کہے تو احد کا پہاڑ, جو لوگ مدینہ منورہ گئے انہوں نے احد پہاڑ کی سائز کو دیکھا ہوگا, اگر آپ کہے تو احد کا پہاڑ سونے کا بنا دیا جائے. اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ جہاں جہاں آپ جائیں گے یہ پہاڑ بھی سونے کا بن کر آپ کے ساتھ چلتا رہے گا. ہمیں اللہ ایسی آفر کرے تو تیار. اسی لیے حدیث میں کہا نا, انسان کو ایک دکان ملے اور صاحب دعا کرو نا بیجی پن تھئی جائے, چھوکرا پن موٹا تھیا چھے دعا کرو تیزی پن تھئی جائے. انسان نو پیٹ بھراوانو جنا دیئے قبر نی مٹی بھروانی چھے نو پیٹ. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر, الہ العالمین میں نہیں چاہتا کہ یہ احد کا پہاڑ میرے لیے سونے کا بن جائے, بلکہ میں تو چاہتا ہوں کہ مجھے ایک دن روزی ملے تو مجھے ایک دن فقر و فاقہ کرنا پڑے. جس دن مجھے روزی ملے گی اس دن میں تیرا شکر ادا کروں گا, اور جس دن مجھے فقر و فاقہ کرنا پڑے گا اس وقت میں صبر کروں گا, شکر کر کے میری امت کے مالداروں کو سبق سکھلاؤں گا, اور صبر کر کے میری امت کے غریبوں کو سبق سکھلاؤں گا. تو آپ نے تو امت کا خیال رکھا کہ امت مال کی وجہ سے لڑائی جھگڑے نہ کرے. لیکن میں بات دوسری بیان کر رہا تھا, اما عائشہ نے درخواست کیا کہ میرے محبوب میرے لیے آپ مغفرت کی دعا فرما دیجئے. ہمارے نبی نے کتنی پیاری دعا مانگی, اللہم اغفر لعائشہ ما تقدم من ذنبها وما تاخر وما اسرت وما اعلنت. الہ العالمین میری عائشہ کے گناہوں کو معاف فرما دے, وہ گناہ جو پہلے ہو گئے ہو, وہ گناہ جو بعد میں ہو جائے, وہ گناہ جو کھلم کھلا ہو گئے ہو, وہ گناہ جو چھپ کر ہو گئے ہو. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, جب میرے نبی نے میرے لیے دعا مانگی تو مجھے اتنی خوشی ہوئی اور خوشی کے مارے میں اتنا ہنسی کہ میرا سر میری گود میں جا ملا. بعض دفعہ آدمی زیادہ ہنستا ہے تو جھک جھک کر ہنستا ہے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہنستے ہوئے دیکھ کر ہمارے نبی نے فرمایا, عائشہ کیا تم کو میری دعا نے خوش کر دیا؟ کیا تم کو میری دعا نے راضی کر دیا؟ اما عائشہ نے فرمایا, اللہ کے نبی کیسے خوشی نہ ہوتی. میرے پیاروں ہمارے نبی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی سچا انسان ہے؟ آپ کو قسم کھانے کی ضرورت ہے؟ نہیں ہے. پھر بھی آپ نے قسم کھا کر کیا فرمایا؟ حدیث پاک کے الفاظ, واللہ انہا لدعوتی لامتی فی کل صلاح. عائشہ تم کو میری دعا نے خوش کر دیا, اللہ کی قسم. ہمارے نبی کہہ رہے ہیں میں نہیں قسم کھا رہا, ہمارے نبی قسم کھا رہے, اللہ کی قسم یہ دعا تو میں اپنی امت کے لیے ہر نماز میں مانگا کرتا ہوں. حدیث تو حدیث پاک کی کتاب میں لکھی. ہمارے اکابر علماء میں ایک عالم دین حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ جو بڑے زبردست ولی کامل گزرے ہیں, ان کی کتاب یادگار تقاریر اس میں اتنی بات زائد لکھی ہوئی ہے کہ دنیا کی تمام مخلوق میں اگر سب سے زیادہ محبت ہمارے نبی کو کسی سے ہے تو وہ اپنی بیوی اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. پھر بھی اپنی محبوبہ کے لیے زندگی میں ایک مرتبہ دعا مانگی ہے
اور ہم امتیوں کے لیے ساری زندگی دعا مانگی ہے. تو آج کون کون ایسے نبی کے پیغام کو لے کر جانے کے لیے تیار، ذرا ہاتھ اوپر کرے. جو پیغام ہمارے نبی نے دیا بولو قبول کر لو گے انشاءاللہ آج سے اس کو، جو پیغام حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے دیا قبول کر لو گے انشاءاللہ. میں نے آپ کو بتایا کچھ گناہ ویسے ہیں جن کی نحوست یہ ہوتی ہے موت کے وقت اللہ پاک کلمے کو چھین لیتا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس میں سے ایک گناہ نماز کا چھوڑ دے. ہم اس گناہ کو معمولی گناہ سمجھتے میرے پیاروں، ہمیں احساس تک نہیں زندگی ہماری گزر گئی. کئی محرم کے مہینے ہمارے سامنے آئے، ہم محرم کے بیانات سنتے رہے لیکن دل میں یہ احساس نہیں ہوا 20 سال کی عمر گزر گئی ہے، 30 سال کی عمر گزر گئی ہے، 40 سال کی عمر گزر گئی ہے، 50 سال کی عمر گزر گئی ہے، آج تک اللہ نے مجھے نمازی نہ بنایا، آج تک میں 5 وقت کا نمازی نہ بن سکا. جو پیغام میدان کربلا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کر گئے، مولانا ابوالکلام آزاد لکھتے ہیں میدان کربلا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو نماز پڑھی ہے، کئی زخم تلواروں کے بدن پر لگے ہوئے ہیں، کئی زخم تیروں کے لگے ہوئے ہیں، پورا بدن خون سے چور ہے. ایسی حالت میں بھی اللہ اکبر نماز کی نیت باندھی، اللہ کے سامنے رکوع کیا ہے، سجدہ کیا ہے، اور مسلمان کو یہ پیغام دیا ہے کہ مسلمان بن کر مرنا ہے تو نماز کو مت چھوڑنا، مسلمان بن کر رہنا ہے تو نماز کو مت چھوڑنا. اور میرے پیاروں اس پیغام کو ہم نے چھوڑ دیا، ہم نے سمجھا تک نہیں. آج سے طے کرتے انشاءاللہ. بولو ہمارے نبی نے ہم سے کتنی محبت کی، آپ کو امت سے محبت تھی. آپ نے کیا فرمایا، قرت عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کو ٹھنڈا کرنا چاہتے ہو، میرے امتیو نماز مت چھوڑنا، میرے امتیو نماز مت چھوڑنا. یہ ربیع الاول کا مہینہ آنے والا ہے، اس مہینے میں ہمارے نبی اس دنیا سے تشریف فرما ہوئے، دنیا میں تشریف بھی لائے، آپ نے اس دنیا سے پردہ بھی فرمایا، آپ کا آخری پیغام یہی تھا، میری امت نماز مت چھوڑنا، میری امت نماز مت چھوڑنا، میری امت نماز مت چھوڑنا، اور آپس میں محبت کے ساتھ زندگی گزارنا. دوسرا پیغام اس محرم کے مہینے میں یہ ہے، میرے پیاروں کسی پر ظلم مت کرنا، اس لیے کہ ظالم کبھی کامیاب نہیں ہوتا، مظلوم کبھی ناکام نہیں ہوتا. آج قیامت تک انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام زندہ رہے گا انشاءاللہ، ہماری زبان پر رہے گا. وہ محبت ہمارے دلوں میں ابھرتی ہے جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیتے. کیوں محبت ابھرتی ہے؟ اس لیے کہ وہ مظلوم تھے، ظالم نہیں تھے، اور یزید کو کوئی یاد نہیں کرتا، اس لیے کہ ظلم ہوا ہے. اور کیسے خاندان پر جب میدان کربلا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جاتے ہیں میرے پیاروں، کوئی چھوٹی سی مختصر سی جماعت کو لے کر جاتے ہیں، حالانکہ میرے پیاروں آج ہم اس چھت کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ میدان میں بیٹھے ہوئے ہیں، کربلا کی زمین گواہ ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان ظالموں کا مقابلہ کیا ہے. ظلم ان پر ہوا، اور ظلم میرے پیاروں ظالم کبھی کامیاب نہیں ہوتا. حدیث پاک میں الظلم ظلمات یوم القیامہ، ظلم قیامت کے دن اندھیریوں کی صورت میں ہوگا. تو دوسرا پیغام میدان کربلا میں ملا ہے، اخلاق اپنا لو، اپنے نبی کے اخلاق اپنی زندگی میں لاؤ. ہر ظلم کا بدلہ ظلم نہیں ہے، ہر ظلم کا بدلہ ظلم نہیں، خوب سمجھ لے اے نادان. اخلاق سے جیتا کرتے ہیں، احسان سے مارا کرتے ہیں. اخلاق اپناؤ انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک دن ہماری زندگی میں ہونا ضروری ہے، اور ہم پر ایک ذمہ داری ہے کہ اس دن کو امت تک پہنچائے. بولو ذمہ داری ہے کہ نہیں ہماری؟ اس ذمہ داری پر ہمیں قائم رہنا ہے. یہ میرے پیاروں ہمارے آقا نے ہمیں ایک ذمہ داری نصیب فرمائی ہے، چونکہ اب کوئی نبی نہیں،
اب کوئی رسول نہیں تو یہ ذمہ داری ہم اچھی طریقے سے ادا کرنا چاہتے ہیں تو اچھے بیانوں سے ادا نہیں ہو سکتی, اچھی تقریروں سے ادا نہیں ہو سکتی, صلاحیتوں سے ادا نہیں ہو سکتی, اخلاق مصطفیٰ سے ادا ہو سکتی ہے, کردار مصطفیٰ سے ادا ہو سکتی ہے. تو میرے پیاروں نماز کے لیے تیار ہے انشاءاللہ. اب ایک بات آخری بولو, آپ لوگ بھی تھک گئے, میں بھی تھک گیا ہوں, آپ تھکے میں بھی تھک گیا. مرنا ہے ہر کسی کو, بولو مانگرول میں مرتے کہ نہیں مرتے؟ ارے نہیں آتی موتیاں, مرتے نا, ہر کسی کو جانا ہے دنیا چھوڑ کر, ہر ایک کو آخرت کے اندر اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, ہر ایک کو قبر کے حوالے ہونا ہے. لیکن میرے پیاروں دعا کرو اللہ ہماری موت ایسی آوے کہ ہم دنیا سے ہستے ہستے جاوے. اسی لیے حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ بڑے زبردست ولی کامل ہے, کیا فرماتے ہیں, جب بچہ دنیا میں آتا ہے تو روتے روتے آتا ہے. بولو کیسے آتا ہے؟ آپ کے یہاں بھی روتا ہوگا نا, بعض دفعہ نہیں روتا تو تھپڑ مار کر رلایا جاتا ہے, پریشان ہوتے ہیں, اور اس کے رونے کو دیکھ کر گھر والے خوش ہوتے ہیں. گھر والے ہنستے, بچہ روتا ہے لیکن گھر والے ہنستے. لیکن اگر یہی بچہ جوان ہو کر قبر میں جانے تک اپنی زندگی کو اللہ کے احکام کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق گزارتا ہے تو یہ دنیا سے ہنستے ہنستے جاتا ہے اور گھر والے روتے رہ جاتے ہیں. اور بخاری شریف میں حدیث موجود ہے, کیا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, جب انسان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے, تصور کرو تھوڑی دیر کے لیے, ایک دن میرا بھی جنازہ اٹھایا جائے گا, ایک دن آپ کا بھی اٹھایا جائے گا, ایک دن مجھے بھی مرنا ہے, ایک دن آپ کو بھی مرنا ہے. یہ ساری سوچ انسان کو نیک اعمال پر کھڑا کر دے گی انشاءاللہ, انسان کو اخلاق کے مصطفیٰ والے اخلاق اپنانے پر مجبور کرے گی انشاءاللہ. مرنا تو ہر کسی کو ہے. ہمارے نبی نے فرمایا, میرے صحابہ اکرام, جب میں تمہیں نماز پڑھاتا ہوں تو میں ایک طرف سلام پھیرتا ہوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, مجھے امید نہیں ہوتی کہ میں دوسری طرف سلام پھیر سکوں گا کہ نہیں پھیر سکوں گا. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرے صحابہ اکرام, جب میں لقمہ کھانے کے لیے اٹھاتا ہوں اور منہ میں ڈالتا ہوں تو مجھے امید نہیں ہوتی کہ یہ لقمہ میرے حلق سے نیچے اترے گا یا نہیں اترے گا. تو مرنا تو ہر کسی کو ہے, لیکن کیا فرماتے, جب انسان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے گھر والے اٹھا کر لے جاتے ہیں, اگر اس کی زندگی نماز والی ہوتی ہے, اس کی زندگی اللہ کے احکام والی ہوتی ہے, اس کی زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے والی ہوتی ہے, تو وہ کہتا ہے لوگوں جلد سے جلد تم مجھے راحت والی جگہ پر لے جاؤ, اس لیے کہ قبر جنت کے باغوں میں کا ایک باغ بھی ہے اور جہنم کے ٹھکانوں میں کا ایک ٹھکانہ بھی ہے. اللہ ہم سب کی قبر کو جنت کا باغ بنا ہے. لیکن انسان نے زندگی نمازوں میں نہیں گزاری ہوتی, اپنی منمانی زندگی گزاری ہوتی ہے, گناہوں کے اندر زندگی گزاری ہوتی ہے, گھر والے جنازہ اٹھا کر لے جاتے, وہ کہتا ہے ہائے میری بربادی, ہائے میری تباہی, ہائے میری بربادی, تم مجھے کہاں لے جا رہے ہو, تم مجھے کہاں لے جا رہے ہو. حدیث میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مردے کی آواز کو انسان اور جنات کے علاوہ تمام مخلوق سنتی ہیں, اگر انسان سن لے تو تمام کے تمام انسان اس کی آواز کو سن کر بے ہوش ہو جائے. تو میرے پیاروں مرنا تو ہر کسی کو ہے, قبر میں ہر کسی کو جانا ہے, قبر کے حوالے ہونا ہے, یہ جنت کے باغوں میں کا ایک باغ, جہنم کے ٹھکانوں میں کا ایک ٹھکانہ. اب باغ بنانا بھی ہمارے ہاتھ میں ہے اور جہنم کا ٹھکانہ بنانا بھی یہ ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم کون سی راہ کو اختیار کرتے ہیں جس کے نتیجے میں قبر جنت کا باغ بن جائے, کون سی راہ کو اختیار کرتے ہیں جس کے نتیجے میں اللہ حفاظت فرمائے قبر جہنم کا گھڑا بن جائے. لیکن آج میں آپ کو ایک عمل بتاؤں گا انشاءاللہ, اور اگر وہ عمل ہم موت تک کرتے رہیں گے انشاءاللہ تو اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ ہماری موت کلمے کے ساتھ ہمیں موت نصیب فرمائے گا. اور حدیث میں جس کو مرتے وقت کلمہ مل گیا, من کان آخر کلامی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس کی زندگی کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوگا اللہ پاک اسے جنت میں پہنچائے گا انشاءاللہ.
تو بولو جنت میں جانا چاہتے ہو وقت پر؟ چاہتے دنیا کی زندگی سکون والی بنے، آخرت کی زندگی سکون والی بنے؟ میرے پیاروں بہت سن لیا، آج میں آپ کو کوئی لمبی چوڑی دعوت دینے کے لیے نہیں آیا، بس ایک کام کے لیے تیار ہو جاؤ، اللہ ہم سب کو موت کے وقت کلمہ نصیب فرما دے گا۔ حدیث پاک میں لکھا ہے جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو روح نکالنے والے فرشتے جب روح نکالتے ہیں، اور میرے پیاروں ہمارے نبی کی بھی روح نکالی گئی، آپ کے امت پر احسانات کس قدر ہیں کہ جب حضرت اسرائیل علیہ السلام ہمارے نبی کی روح نکالتے نکالتے گھٹنے کے قریب پہنچے، ہمارے نبی نے فرمایا اسرائیل مجھے سخت تکلیف ہو رہی ہے، حالانکہ زندگی آپ نے تکلیفوں میں گزاری ہے، امت کے لیے آپ نے طائف میں پتھر کھائے ہیں، آپ کے دانت مبارک شہید کیے گئے، لوگوں نے آپ کے راستے میں کانٹے بچھائے، لوگوں نے آپ کے چہرے پر تھوکا، لوگوں نے آپ کو گالیاں دی، اس کے باوجود ہمارے نبی کیا فرماتے اسرائیل مجھے سخت تکلیف ہو رہی ہے۔ اب حضرت اسرائیل گھبرا رہے، اس لیے کہ تمام کائنات کے سردار کی روح نکالی جا رہی ہے، تمام مخلوق کے سردار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح نکالی جا رہی ہے۔ ہمارے نبی نے جب یہ بات بیان فرمائی تو حضرت اسرائیل نے فرمایا ملک الموت جو روح نکالنے والا فرشتہ، اللہ کے نبی میری کیا طاقت کہ میں آپ کو تکلیف پہنچاؤں؟ کیا فرمایا؟ میرے پیاروں آج اس نبی کے غلام بن جاؤ جس نے ہمارے ساتھ یہ حسن سلوک کیا۔ کیا فرمایا؟ میری کیا طاقت کہ میں آپ کو تکلیف پہنچاؤں؟ ہمارے نبی نے فرمایا اسرائیل میں جانتا ہوں تو مجھے تکلیف پہنچانا نہیں چاہتا، میں جانتا ہوں تیرا کوئی ارادہ نہیں، تیرا کوئی پروگرام نہیں تکلیف پہنچانے کا، اس کے باوجود مجھے شدت کی تکلیف ہو رہی ہے، اس کے باوجود مجھے شدت کا دکھ ہو رہا ہے۔ اسرائیل آج میری ایک درخواست کو قبول کرو گے؟ آج میری ایک ریکویسٹ کو قبول کرو گے؟ ملک الموت پوچھ رہے بتاؤ میرے نبی کیا ریکویسٹ ہے؟ فرمایا قیامت تک کے آنے والے میرے گنہگار امتیوں کو تو تکلیف پہنچائے گا تو ان کا کیا حال ہوگا، ان کی کیا کیفیت ہوگی؟ اسرائیل قیامت تک کے آنے والے میرے جتنے گنہگار امتیوں کو تکلیف پہنچانی ہے، آج وہ ساری کی ساری تکلیف میں محمد کے سینے پر ختم کر دے، لیکن میری امت کو تکلیف مت پہنچانا۔ یہ حسن سلوک ہمارے نبی کا آخری وقت اپنی امت کے ساتھ رہا ہے۔ زندگی میں آپ نے امت کے لیے دکھ اٹھائے اور آج یہ امت پانچ وقت کی نماز پڑھنے کو تیار نہیں ہے، کیا نبی سے وفاداری کرے گی؟ کیا نبی سے عشق کرے گی؟ جس کے دل میں نماز کی اہمیت نہیں، اتنا بڑا مجمع مسلمان کا بیٹھا ہوا ہے، کوئی غیر مسلم تو ہے نہیں، پھر بھی دیکھو فجر کی نماز میں کتنے مسلمان نظر آتے ہیں۔ سوچو میرے پیارو اس نبی کے احسانات کو سوچو جس نے ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا ہے۔ تو میں اصل بات یہ کہہ رہا تھا کہ مرتے وقت تو انسان کی پہچان ختم ہو جاتی ہے، بیٹا باپ کو پہچانتا نہیں، باپ بیٹے کو نہیں پہچانتا دنیا سے جاتے وقت، لیکن آقا دو جہاں اپنی امت کو یاد فرما رہے ہیں، اور آخری وقت میں بھی آپ کے ہوٹ حرکت کر رہے تھے ربی حبلی امتی، مولا میری امت کو معاف کر دینا۔ تو اصل مجھے بتلانا یہ ہے کہ موت تو ہر کسی کی آئے گی، ہر کسی کو موت کی راہ سے گزرنا ہے، موت سے کوئی چھوٹنے والا نہیں ہے۔ ایک دن روح سب ایک دن روح تن سے نکل جائے گی، یہ روح ایک دن بدن سے نکل جائے گی، ایک دن روح تن سے نکل جائے گی، کیا خبر آج جائے یا کل جائے گی، دیکھ لینا دیکھ لینا یہ آنکھیں بدل جائے گی، موت سر سے کسی کے نہ ٹل جائے گی، اژدہا بن کے سب کو نگل جائے گی، موت تو ہر ایک کی آئے گی۔ اس لیے بہت اچھی بات کہی ہے، انسان سنبھل جا اب بھی تو مٹی میں ایک دن جانا ہے،
इंसान संभल जा अभी तो मिट्टी में एक दिन जाना है। तेरे बड़े भी चले गए और तेरा भी नंबर आना है। तो नंबर तो हरेक का आएगा, लेकिन चाहते हैं मौत के वक्त कलमा मिल जाए। कौन कौन चाहता है कि मौत के वक्त कलमा मिले? हरेक चाहता है। अल्लाह हरेक को मौत के वक्त कलमा नसीब फरमाएगा। करोगे कमल इंशाल्लाह। हदीस पाक में लिखा है कि जब नमाज का वक्त होता है, नमाजें कितनी अल्लाह ने फर्ज की? बोलो पांच। नमाज के औकात में रूह निकालने वाला फरिश्ता मलकुल मौत मस्जिदों को देखते हैं, मस्जिदों का मुआयना करते हैं कि कितने मोमिन बंदे ऐसे हैं जो नमाज के पाबंद हैं। जुमा वाले नहीं, सिर्फ ईद वाले नहीं, रमजान वाले नहीं, कितने मोमिन बंदे ऐसे हैं जो नमाज का एहतमाम करते हैं, नमाज के पाबंद हैं। जो लोग नमाजों का एहतमाम करते हैं, हदीस पाक में लिखा है कि जब आखिरी वक्त होता है उस वक्त कोई चांस नहीं जुबान पर कलमा चढ़े न चढ़े। इसीलिए तो हमारे नबी ने फरमाया कि तुम मुर्दे को यूं मत कहो कि कलमा पढ़, इसलिए कि तकलीफ इस कदर सख्त होती है कि कई कलमे का इनकार न कर दे, इसलिए उसके कान में कलमा पढ़ो। लेकिन नमाज पढ़ने वाले के लिए हदीस पाक में बयान फरमाया कि पहले रूह निकालने वाला फरिश्ता खुद उसे कलमा पढ़ाता है, फिर उसकी रूह को कब्ज करता है। तो मेरे प्यारों, चाहते हो मौत के वक्त कलमा पढ़ोगे इंशाल्लाह नमाज? जिसका पैगाम किसने दिया मैदान करबला में? हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला ने दिया। आखिरी एक शॉर्ट बात सुन लो, इस बात को सुनने के बाद तो बैठने वाला हर आदमी इस बात को तय करेगा कि मुझे पांच वक्त की नमाज पढ़नी ही पढ़नी है। पढ़ोगे ना इंशाल्लाह। एक शख्स के बारे में लिखा कि फजर की नमाज छोड़कर अपने घर से निकल गया। और आपने हदीस सुनी है जो मस्जिद की तरफ जाता है उसके हाथ में किसका झंडा होता है? ईमान का। और जो बाजार की तरफ जाता है उसके हाथ में किसका झंडा होता है? शैतान का। अब वो फजर की नमाज छोड़कर घर से निकला तो साथ में शैतान भी निकल गया, उसके साथ शैतान भी हो गया। अब शैतान ने देखा उसने फजर की नमाज नहीं पढ़ी, जोहर का वक्त हुआ जोहर की नमाज नहीं, असर का वक्त हुआ असर की नमाज नहीं, मगरिब का वक्त हुआ मगरिब की नमाज नहीं, ईशा का वक्त हुआ ईशा की नमाज नहीं। कितनी नमाजें छोड़ दी? बोलो ना पांच। अब रात को शैतान उसके पास आता है, किसके पास? जो नमाज छोड़कर घर से निकला था उसके पास आता है और कहता है तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं। कौन कहता है? शैतान। किसको? बेनमाजी इंसान को, कि तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं, तेरा मेरा कोई रिश्ता नहीं। इसलिए के शैतान इंसान को कहता है इसलिए के तू बर्बाद हो गया। कौन कहता है? अरे बोलो ना, शैतान कहता है तू बर्बाद हो गया, तू हलाक हो गया, तू तबाह हो गया। उस वक्त इंसान ने बड़ा अजीब सवाल किया, अरे तू मुझे कैसे बर्बाद कहता है, तू मुझे कैसे हलाक कहता है? अरे हलाक तो तू हुआ, तबाह बर्बाद तो तू हुआ, तुझ पर सारी जिंदगी लानत का तोक डाला गया और तू मुझे हलाक और तबाह बर्बाद कहता है। उस वक्त मेरे प्यारों, शैतान ने जो बात कही है अगर उस बात पर हम अमल करेंगे इंशाल्लाह तो अल्लाह पाक हम सबको सच्चा पक्का नमाजी बना देगा इंशाल्लाह। शैतान ने जो बात कही है उस बात को हम दिल के कानों से सुनेंगे अल्लाह हम सबको सच्चा नमाजी बना देगा। हालांकि उलमा मौजूद है, कुरान करीम में क्या फरमाया? इन शैतान लिल इंसान अदुम मुबीन। शैतान तो इंसान का खुला हुआ दुश्मन, कभी भी इंसान की रहबरी नहीं कर सकता, कभी भी उसे नेक अमल की दावत नहीं दे सकता। और कुरान करीम के दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाते शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तुम भी उसको अपना दुश्मन बनाओ। लेकिन शैतान ने क्या बात कही है? आपको मालूम है हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, मालूम है फरिश्तों को हुक्म हुआ था, क्या हुक्म हुआ था? वइज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लिआदम
فرشتوں کو حکم دیا اللہ نے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کرو، فسجدوا، تمام کے تمام فرشتوں نے سجدہ کر لیا الا ابلیس، کس نے سجدہ نہیں کیا؟ ابلیس نے، شیطان نے سجدہ نہیں کیا. تو اب شیطان کیا کہتا ہے کہ میں نے تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام انسان انسان مخلوق کے ایک سجدے کا انکار کیا، ایک سجدے کا انکار کرنے کی وجہ سے میری ساری زندگی لعنت والی ہو چکی، میری ساری زندگی ہلاکت والی ہو چکی، میری ساری زندگی بربادی والی ہو چکی، اور تو نے تو آدم کے رب کے دین میں 34 سجدوں کا انکار کیا ہے، تو نے تو آدم کے رب کے دین میں 34 سجدوں کا انکار کیا ہے، معلوم نہیں تیرا کیا حل بنے گا. اور آج نہیں، تو کئی سالوں سے کرتا آیا، 20 سال کی عمر گزر گئی، 30 سال کی عمر گزر گئی، 40 سال کی عمر گزر گئی، 50 سال کی عمر گزر گئی، لیکن آج تک تجھے نمازوں کی توفیق نہ ہوئی. اس سے میرے پیاروں اندازہ لگا لو نماز کا چھوڑنا کتنا بڑا گناہ ہے کہ شیطان یہ بات کہنے پر مجبور ہیں. تو میرے پیاروں چاہتے ہم ہمارے دل میں نبی کی محبت آ جائے، چاہتے بھائی نہیں چاہتے، نبی کی محبت کو دل میں لانا چاہتے ہیں، اللہ کی محبت کو دل میں لانا چاہتے ہیں، حضرات حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی محبت کو دل میں لانا چاہتے ہیں، تو پیغام یہ ہے 5 وقت کے نمازی بن جاؤ، اپنے اخلاق کو درست کر لو، کسی پر ظلم مت کرو، معاف کرنے کے جذبے پیدا کر لو. انسان لمبی لمبی نمازیں پڑھ کر، حدیث پاک میں دین بھر کے لمبے لمبے روزے رکھ کر، رات بھر کی لمبی لمبی نمازیں پڑھ کر اتنا اونچا مقام حاصل نہیں کر سکتا ہے جتنا کہ اچھے اخلاق سے مقام کو حاصل کر لیتا ہے. تو اپنے اخلاق کو درست کرو، معاف کرنے کے جذبے پیدا کر دو، دنیا کے اندر مظلوم بن کر جیو، ظالم مت بنو. مظلوم بنو گے اللہ دنیا میں تمہیں کامیاب کرے گا ہی کرے گا، لیکن آخرت میں بھی ضرور کامیاب کر دے گا. تو میرے پیاروں معاف کرنے کے جذبے اگر دل میں آ جائے، نماز کا شوق دل میں آ جائے، تو سمجھو یہ دل دو کام کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، اللہ ہم سب کو اپنا ولی بنا لے گا انشاءاللہ. اللہ کا ولی بننا چاہتے ہو، اس مجلس میں اللہ کا ولی بننا چاہتے ہو، دو کام. ایک کام، 5 وقت کی نماز کا اہتمام کہہ دو انشاءاللہ. کل سے ہم فجر کی نماز سے 5 وقت کی نماز کا اہتمام ضرور کریں گے انشاءاللہ. اور دوسرا کام، اپنی ذات سے کسی کو تکلیف مت پہنچاؤ. یہ دو صفتیں ہمارے اندر ہیں، ہم اپنی ذات سے نہ کسی کو زبان سے تکلیف پہنچاتے ہیں، نہ عمل سے تکلیف پہنچاتے ہیں، نہ کسی کا حق مار کر تکلیف پہنچاتے ہیں، نہ کسی کو گالی دے کر تکلیف پہنچاتے ہیں. یہ ساری باتیں اس کے اندر آ گئی جس کے اندر یہ دو صفتیں ہیں. دنیا اسے اللہ کا ولی کہے نہ کہے، لیکن اللہ کہے گا میرا بندہ تو میرا ولی بن چکا ہے، تو میرا دوست بن چکا ہے. اور جو اللہ کا بن گیا ساری مخلوق اس کی بن گئی. اللہ پاک ہم سب کو 5 وقت کی نماز کا اہتمام کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ پاک ہمیں اخلاق مصطفیٰ والی زندگی نصیب فرمائے. اللہ اس محرم کے مہینے میں جو باتیں ہم نے کہی سنی، اللہ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تمام حضرات کا میں شکر ادا کرتا ہوں. اللہ آپ سب کے بیٹھنے کو قبول فرمائے. اور دل سے دعا کر لو، اللہ نے جیسے میں یہاں جمع فرمایا، اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے. اور کئی دیر سے ہمارے مدرسہ اصحاب صفہ کے حضرت محتمیم مفتی یوسف صاحب کئی دیر سے تشریف فرمائے، ان کا بھی میں شکر ادا کرتا ہوں. عبید اللہ بھائی اور بھی ہمارے بہت سے علماء کرام تشریف فرماؤں گے. تمام کے اللہ، تمام کے جان مال عمر میں اللہ خوب خوب برکت نصیب فرمائے، اور تمام کو جزائے خیر نصیب فرمائے. ابھی ابھی ہمارے حضرت مفتی یوسف صاحب کا جو مدرسہ چل رہا ہے، اللہ پاک اس مدرسے کو اور ترقی نصیب فرمائے. اس مدرسے میں دو بچے جو پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھی طریقے سے انہوں نے قرآن پڑھا ہے، تو ان کو انشاءاللہ اس مجلس میں انعام بھی دیا جائے گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی انشاءاللہ. لیکن طے کر کے جاؤ میرے پیاروں، ہمارا سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ہماری اولاد. بولو کیا ہے؟ اولاد. کروڑوں کی ملکت ہے لیکن اولاد نافرمان ہے تو وہ ملکت کچھ کام کی نہیں ہے. اور یہ مدرسہ اصحاب صفہ یہ وہ کام کرتا ہے کہ تم اپنی اولاد کو کنکر دیتے ہو،
وہ تمہیں انشاءاللہ ہیرا بنا کر واپس کرتا ہے, تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا کر واپس کرتا ہے. اس لیے کہ ہم نے اپنے بچوں کو قرآن سکھایا, ہم نے اپنے بچوں کو علوم مصطفیٰ علوم نبویہ سکھایا. ہم تو مر کے دنیا سے چلے گئے, اب یہ بچہ قرآن پڑھے گا, یہ بچہ حدیث پڑھے گا, ثواب پڑھانے والے استاد کو ملے گا, ماں باپ کو ملے گا. یہاں تک کہ حدیث میں لکھا ہے, حدیث پاک کے حوالے سے لکھا ہے کہ جب بچہ مدرسے میں جاتا ہے اور اپنی زبان سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے, حدیث پاک میں لکھا ہے اللہ پاک فرماتے میں اس پڑھنے والے بچے کے لیے, اس کے پڑھانے والے استاد کے لیے اور اس کے ماں باپ کے لیے میں جہنم سے آزادی کا فیصلہ کر دیتا ہوں. تو اپنے بچوں کو قرآن پڑھاؤ گے انشاءاللہ. میرے پیارو ایک شارٹ بات, تھکے تو نہیں آپ, پانچ منٹ دے سکتے ہو؟ ارے ہاں یا نہ بولو نہیں یار, دے سکتے ہو؟ اتنا بیوی سے ڈرتے ہو کہ ہاں بھی بولتے ڈرتے ہو؟ اچھا ہماری زندگی میں گناہ ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ زندگی کا کوئی دن ہمیں ایسا نظر آتا ہے جس میں ہم سے کوئی گناہ نہ ہوا ہو؟ کوئی نہ کوئی دن ایسا ہوتا ہی ہے, کبھی ہم نے کسی کی غیبت کر لی ہوتی ہے, کبھی چگلی کر لی ہوتی ہے, کبھی جھوٹ بولا ہوتا ہے, کبھی غلط دیکھا ہوتا ہے, کبھی غلط سنا ہوتا ہے. ہماری زندگی کا کوئی دن ایسا تو ہے ہی نہیں کہ جس میں ہم سے گناہ نہ ہوتا ہو. اور میرے پیارو اگر ہماری اولاد نافرمانی ہماری کرے تو بولو ہمیں غصہ آتا کہ نہیں آتا؟ ارے ہم تنگ ہو جاتے کہ نہیں یہ تنگ ہو جاتے؟ جب اولاد نافرمان بن جاوے اللہ ہر ایک کی اولاد کو فرما بردار بناوے, آنکھوں کی ٹھنڈک بناوے. لیکن میرے پیاروں جب ہم اللہ کو ناراض کرتے ہیں تو اللہ کو کتنا غصہ آتا ہوگا, لیکن اللہ برداشت کرتے ہیں. آنکھوں نے غلط دیکھا, کبھی اللہ نے آنکھوں کو پھوڑا؟ کانوں نے غلط سنا, کبھی اللہ نے کانوں کو بہرا کیا؟ یہ موبائل کی دنیا نے انسان کو جہنم تک پہنچا دیا, یہاں تک کہ جہنم سے قریب ہونے کی یہ مشین بن گئی. جو کھلم کھلا گناہ انسان نہیں کر سکتا تھا, چھپ کر موبائل سے سارے گناہ کر لیتا ہے. موبائل میں زنا بھی ہوتا ہے, موبائل میں جھوٹ بھی ہوتا ہے, موبائل میں الزام بھی ہوتا ہے, موبائل میں تہمت بھی ہوتی ہے. تو ہم تو کتنے گناہ کرتے ہیں, اللہ کو کتنا غصہ آتا ہوگا, لیکن اللہ برداشت کرتے ہیں. لیکن حدیث پاک میں لکھا ہے کہ جب اللہ پاک کو غصہ شدت کا جائے تو اللہ پاک چار عذاب کو اس دنیا میں نازل فرماتے. کتنے عذاب کو بولو بھائی, کتنے عذاب کو؟ اور یہ عذاب کا تذکرہ قرآن کریم کے 20 پارے میں بھی موجود ہے. کیا فرماتے اللہ؟ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, جب مجھے غصہ آ جاوے تو میں آسمان سے پتھر برسا دوں. بولو اللہ آسمان سے پتھر برسا دے تو کوئی بچانے والی طاقت ہے؟ وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, مجھے غصہ آ جاوے میں آسمان سے آگ برسا دوں. اللہ آگ کو برساوے تو کوئی بچانے والی طاقت ہے؟ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, اگر مجھے غصہ آوے تو میں زمین کو فاڑ کر زمین میں ڈسا دوں. اور یہ عذاب تو ہمارے گجرات میں آ چکا, ارے آیا کہ نہیں آیا؟ اور چوتھی بات بیان فرمائی, وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, میرے بندو ہوش میں رہنا, اگر مجھے غصہ آ جائے گا تو میں پانی کا سیلاب بہاؤں گا اور پانی کے ذریعے لوگوں کو ختم کر دوں گا. اور یہ عذاب بھی آیا کہ نہیں آیا گجرات میں؟ انسان کی پکڑ سے ہم کنٹرول کر سکتے ہیں, لیکن اللہ کے عذاب سے ہم کنٹرول کر سکتے ہیں؟ ارے ایک ڈول پانی ڈال دو, پڑوسی لڑنے آ جائے گا. اس کی شادی کے موقع پر ایک ڈول, میں کبھی کبھی کہا کرتا ہوں شادی کے موقع پر کسی بازو والے نے بھول سے بھی تھوڑا سا پانی ڈال دیا تو لمبی لمبی گالیاں سنائے گا, لیکن جب اللہ کی طرف سے بارش آتی ہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو اللہ کے عذاب کو تو کوئی نہیں روک سکتا, لیکن صحابہ کرام کے دلوں میں ڈر بڑا زبردست تھا, آخرت کا خوف بڑا زبردست تھا. صحابہ کرام نے جب یہ بات سنی ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے, تو صحابہ کرام نے سوال کیا اللہ کے نبی ایسے خطرناک عذاب, اللہ آسمان سے پتھر برسا دے, اللہ آسمان سے آگ برسا دے, اللہ زمین کو پھاڑ کر زمین میں ڈسا دے, اللہ پانی کے سیلاب بہا دے, تو ایسے عذاب سے بچاؤ کا راستہ کیا ہے؟
اب سنو ہمارے نبی نے کیا فرمایا, میرے صحابہ کرام میری امت کا کوئی معصوم بچہ جب مدرسے میں جاتا ہے اور اپنی زبان سے پڑھتا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. میری امت کا کوئی معصوم بچہ جب مدرسے میں جا کر اپنی معصوم زبان سے یہ سورہ فاتحہ پڑھتا ہے, اللہ آسمان پر فرماتے ہیں میں اس بستی سے 40 سال کے لیے عذاب کو دور کر دیتا ہوں. تو میرے پیاروں, اگر ہمارے محلے میں مدرسہ ہے, مدرسہ اصحاب صفہ, اس مدرسے میں صبح شام کئی بچے اللہ کا قرآن پڑھتے ہیں, ہم قسم کھا کر کہہ سکتے ہیں قیامت آ سکتی ہے, لیکن انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید اللہ کا عذاب نہیں آ سکتا ہے. تو اپنے بچوں کو قرآن ضرور پڑھاؤ میرے پیاروں, دینی تعلیم سے بھی واقف کرو اور دنیاوی تعلیم سے بھی واقف کرو. میں دنیاوی تعلیم کا منکر نہیں ہوں, میرا خود کا بھائی ڈاکٹر ہے, لیکن شریعت کی حد میں رہ کر. آج لوگ کہتے ہیں انگلش زبان سیکھ کر کیا کرو گے, عربی کو بھی سیکھو انگلش کو بھی سیکھو. ہاں ہم مانتے ہیں انگلش زبان جنت کی زبان نہیں ہے, بلکہ جنت کی زبان کون سی ہے, عربی ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا ہم جس ملک میں رہتے, اللہ کا شکر ہے گجراتی بھی چلتی ہے, ہندی بھی چلتی ہے, انگلش بھی چلتی ہے, مراٹھی بھی چلتی ہے, کئی طرح کی زبانیں ہمارے ملکوں میں چلتی ہے, لیکن خاص طور پر جو پیغام ہمیں ملتا ہے کون سی زبان میں ملتا ہے, انگلش زبان میں ملتا ہے. تو اس سے بھی واقف ہونا کوئی گنے کی بات نہیں ہے, بلکہ ہمارے نبی نے تو دنیا کی بھی بھلائی مانگی ہے, آخرت کی بھی بھلائی مانگی ہے. آپ نے دعا میں کیا فرمایا, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. عربی سیکھ لی تو انگلش کے محتاج, بڑی عربی حدیثیں سنا رہے ہیں, بڑے عربی بیانات ہو رہے ہیں, لیکن کئی سفر میں جاتے تو ایئرپورٹ پر ٹکٹ عربی کی ہوتی ہے کہ انگلش کی ہوتی ہے؟ ارے بولو نا, ایئرپورٹ کا سفر کیا ہوگا کبھی, ٹرین کا سفر کیا, تو ٹکٹ انگلش میں ہوتی ہے کہ عربی میں ہوتی ہے؟ تو انگلش کا بھی سیکھنا ضروری ہے, کوئی گناہ نہیں ہے, البتہ بقدر ضرورت, مقصد نہ بنے ضرورت بنے. عربی سیکھنا یہ تو ہمارا مقصد, اس لیے کہ یہ تو جنت کی زبان ہے, یہ تو اللہ کی زبان ہے, یہ تو فرشتوں کی زبان ہے, یہ تو ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان ہے. تو میرے پیاروں, دینی تعلیم سے بھی اپنے بچوں کو واقف کرو, دنیاوی تعلیم سے بھی واقف کرو. ہمارے قریب میں محلے میں کنواں موجود ہے, تو خود پیاسے بن کے جاؤ, اللہ کی ذات سے امید ہے. میں ان ماں باپ سے کہتا ہوں جنہوں نے آج تک اس بات کی طرف کوئی توجہ نہیں دی اپنے بچوں کو قرآن پڑھانے کی, اپنے بچوں کو حدیث پڑھانے کی, تو آج سے اس مجلس میں اس ارادے کو لے کر جاؤ کہ مجھے اپنے بچے کو کم سے کم اتنا قرآن تو ضرور پڑھانا ہی پڑھانا ہے کہ میرا بچہ صحیح نماز پڑھ سکے, جو ایک اہم فریضہ ہے. تو کرو گے انشاءاللہ اس کی پابندی؟ بڑی عمر کے ہو گئے, بڑی عمر میں آرام سے ڈرائیونگ سیکھ سکتے ہیں, لیپ ٹاپ سیکھ سکتے ہیں, اور بہت ساری چیزیں سیکھ سکتے ہیں, تو اللہ کا قرآن نہیں سیکھ سکتے؟ بڑی عمر والوں کے لیے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, 55 سال کی عمر میں حافظ بنتے ہیں, 60 سال کی عمر میں حافظ بنتے ہیں. کسی مسجد کے امام کو پکڑ لو یا کسی مدرسے میں چلے جاؤ, روزانہ کا کچھ وقت دے دو یا اللہ کے راستے میں نکلو, سب چانس ہمارے پاس موجود ہے. اللہ کا قرآن ہم سیکھ لے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہم سیکھ لے. اور میرے پیاروں, بڑی عمر والوں کے لیے چانس, اگر تم نے قرآن سیکھنا شروع کر دیا اور تم تھک گئے سیکھتے سیکھتے, موت آ گئی, قیامت میں اللہ تمہیں علماء میں اٹھائے گا, اس لیے کہ تم نے سیکھنے کی کوشش شروع کر دی تھی. تو خود بھی قرآن سیکھو گے انشاءاللہ, اپنے بچوں کو بھی قرآن سکھاؤ گے انشاءاللہ. اب یہ دو بچے معصوم پڑھنے والے, اللہ ان کو جلد سے جلد حافظ کامل عالم باعمل بنائے, اللہ ہر مدرسے کے پڑھنے والے بچے کو متقی پرہیزگار اور دین کا داعی بنائے, اللہ ہم سب کو اخلاص و للہیت نصیب فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
ضرور شریف پڑھ. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كما انت اهله فصل وسلم على سيدنا محمد كما انت اهله وفل بنا ما انت اهله فانك اهل التقوى واهل المغفره. اللهم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. ملائے کریم زندگی گناہوں میں گزر گئی, نافرمانیوں میں گزر گئی, ملائے کریم ہم سب کو معاف فرما دے. ملائے کریم ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کے کتنے سیکنڈ باقی ہیں, ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کے کتنے منٹ باقی ہیں, ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کے کتنے گھنٹے باقی ہیں, ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کی کتنی راتیں باقی ہیں, ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کے کتنے دن باقی ہیں, ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کے کتنے ہفتے باقی ہیں, ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کے کتنے مہینے باقی ہیں, ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کے کتنے سال باقی ہیں. ملائے کریم زندگی کا جو حصہ باقی ہے اس حصے کو تیرے احکام کے مطابق تیرے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق گزارنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما دے. ملائے کریم ایمان کامل ایمان صادق نصیب فرما دے. موت تک ایمان پر جمے رہنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما دے. ملائے کریم میں پیغام کربلا میں نماز کا ایک اہم سبق ملا ہے. ملائے کریم پوری امت مسلمہ کو نماز کا اہتمام کی توفیق نصیب فرما دے. نماز کی اہمیت سمجھا دے, نماز سے عشق لگا دے, نماز سے محبت پیدا فرما دے. ملائے کریم جہالت والی زندگی سے حفاظت فرما کر علم کی نور والی زندگی نصیب فرما, غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما کر تیرے دھیان والی زندگی نصیب فرما, آخرت کے استحضار والی زندگی نصیب فرما. ملائے کریم آپس میں نفرتوں کے ساتھ زندگی گزارنے سے ہم سب کی حفاظت فرما, آپس میں محبت کے ساتھ زندگی گزارنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما. ملائے کریم ہمارے ہر عمل میں اخلاص استخلاص اور الہیت نصیب فرما, تیرے دین کی محنت کے لیے ہم سب کو قبول فرما. ملائے کریم امت میں جتنے بیمار ہیں تمام کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. جتنے امت میں پریشان ہیں ہر ایک کی پریشانیوں کو تو جانتا ہے, کوئی کاروبار کے معاملے میں پریشان ہوگا, کوئی اپنی اولاد کی نافرمانی کے معاملے میں پریشان ہوگا, کوئی قرض کے معاملے میں پریشان ہوگا, نہ جانے کیسی کیسی پریشانیوں میں لوگ مبتلا ہوں گے. ملائے کریم ہر ایک کے دل کو تو جانتا ہے, تمام کی پریشانیوں کو عافیت کے ساتھ دور فرما دے, تمام کی پریشانیوں کو عافیت کے ساتھ دور فرما دے. ملائے کریم ہماری دین بھی بہتر سے بہتر بنا, ہماری دنیا بھی بہتر سے بہتر بنا. ملائے کریم ہمیں آخرت کا استحضار نصیب فرما دے, مرنے سے پہلے پہلے موت کی تیاری کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما دے. ملائے کریم جتنے دنیا میں رخصت ہو گئے, دنیا سے رخصت ہو گئے, تیرے حوالے ہو چکے, قبروں کے حوالے ہو چکے. ملائے کریم تمام کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما, تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرما. ملائے کریم ہمیں بھی ایک دن یہ دنیا چھوڑنی ہے, ہمیں بھی قبر کے حوالے ہونا ہے. ملائے کریم موت کی سختی کو آسان فرما, موت کے وقت کلمہ نصیب فرما, قبر کو جنت کے باغوں میں کا ایک باغ بنا, جہنم کا گھڑا بنانے سے. ملائے کریم ہماری قبر کو جہنم کا گھڑا نہ بنا, جہنم کے گھڑا بننے سے حفاظت فرما. ملائے کریم ہمیں نماز والی زندگی نصیب فرما, اخلاق مصطفیٰ والی زندگی نصیب فرما. ملائے کریم ہمارے دل بہت سخت ہو چکے ہیں, ملائے کریم دلوں کو نرم فرما دے, دلوں کو نرم فرما دے. اس دل میں ملائے کریم مخلوق کی دشمنی آ چکی ہے, جس کے نتیجے میں تیری محبت مولا دلوں میں نہیں آتی. مولا مخلوق کی دشمنی سے دل کو پاک اور صاف فرما کر تیری محبت کو دل سے بھر دے, تیری محبت کو دل سے بھر دے, تیری محبت کو دل میں بھر دے, تیری محبت کو دل میں بھر دے, تیرے نبی کی محبت کو دل میں بھر دے. مولا کریم ہمارے ماں باپ کو بہترین بدلہ نصیب فرما, ہمارے ماں باپ کی عمروں میں برکت نصیب فرما. جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو گئے تمام کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما, جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرما. ہمارے اساتذہ کو ملائے کریم جزائے خیر نصیب فرما, ان کے زائد مقاصد کو پورا فرما. ملائے کریم جتنے مدرسے جہاں بھی کئی چلتے ہیں, تمام کے تمام مدرسوں کی مکتبوں کی خانقاہوں کی تو اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرما. حاسدین کے حسد فتین کے فتنوں سے ملائے کریم تمام دینی درسگاہوں کی حفاظت فرما. ملائے کریم ہمیں مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے تو دینا آتا ہے. ملائے کریم ہم مانگتے تھک جاتے, تو دیتے نہیں تھکتا. ملائے کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنے سے رہ گیا بغیر مانگے اپنے فضل و کرم کے نصیب فرما. ملائے کریم ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنی خیر کی لائن کی دعا
دعائیں مانگی ہیں اس میں ہمارا پوری امت کا حصہ نصیب فرما, جن جن شرور سے پناہ مانگی ہے ان سے ہماری پوری امت کی حفاظت فرما, ملائے کریم میں تمام آنے والے مجمع کو قبول فرما, بیٹھنے سننے کو قبول فرما, خصوصاً اس بستی کے لیے ہدایت کا دریا اور عموماً پوری امت کے لیے ہدایت کا دریا بنا. ملائے کریم ہماری مختصر سی دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل, بدری صحابہ کرام کے صدقے طفیل, تمام صحابہ کرام کے صدقے طفیل, تابعین تبع تابعین اولیاء کرام کے صدقے طفیل تو اپنے دربار میں شائن شان قبول فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد و علی وصحبہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.